दोनों भाई गायब, कोई इदारा जिम्मेदारी लेने के लिए तैयार नहीं है, कोई अदालत केस लेने के लिए तैयार नहीं है। एक घर पे छापा, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का सरबराह अंदर। तो इससे क्या समझा जाए कि आप किसी एक मखसूस तबके से को बदला ले रहे हैं, उस तबके से जिसने आपकी भरपूर हिमायत की। इसी तरह अकेले अकेले करके आप पे अटैक होगा, आपका नामो निशान मिटा दिया जाएगा। जो भी जिम्मेदार है उनको जेलों में रखने का मैं उन सब से कह रहा हूं, उन मजलूमों की बद्दुआओं से बचो। मरियम नवाज साहबा। रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह पाक हुज़ूर रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी उम्मत की खैर फरमाए, पाकिस्तान को इस्तेहकाम अता फरमाए। कुछ दिनों से तबीयत अलील थी, आपकी खिदमत में हाज़िर नहीं हो सके। आपकी दुआओं का शुक्रिया, अल्लाह पाक आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। जुमा के दिन जो मैंने सरकार सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में नजराना अक़ीदत पेश किया था, और 3-4 दिन आप वही देखते रहे और सब्सक्राइब भी करते रहे, आपकी बहुत मेहरबानी। बहुत सारे इशू इकट्ठे हो गए हैं, ख़ास करके आज फिर इस वक्त जब हम गुफ्तगू कर रहे हैं तो अडियाला के बाहर हजूम है और मुतालबा एक ही है कि खान से मुलाकात करवाओ। मंगल का दिन मुलाकात के लिए मुख्तस है, लेकिन डरपोक और बुज़दिल हुक्मरान बहनों की मुलाकात करवाने से भी घबराते हैं। अब पिछले मंगल को मैंने तफसील से इस पर गुफ्तगू की थी कि क्यों खामखा अपना भी और पूरे मुल्क का भी तमाशा लगवाया हुआ आपने। पूरी दुनिया का मीडिया इसे रिपोर्ट कर रहा है। आप इतने खौफज़दा हैं कि किसी एक कैदी को उसके जो आइनी हकूक़ हैं, इंसानी हकूक़ हैं, जो आपके चार्टर्ड हैं कैदियों के लिए, वो भी नहीं देने के लिए तैयार। तो आप मुल्क की बेहतरी के लिए मैंने अर्ज़ किया था, खुदा के लिए मुल्क का सोचें, अपनी ज़ात करना सोचें। कोई क़यामत नहीं आएगी मुलाकात करवाने से। खान पहले भी तो इतनी दिन बाहर रहा ना, ज़मान पार्क में भी रहा, बनी गाला में भी रहा, क्या क़यामत आ गई थी? जब उन्हें आज़ादी थी और जुलूस निकाल लेते थे, कोई रैली कर लेते थे, कोई जलसा कर लेते थे, और उन जलसों से आपकी सेहत पे क्या फ़र्क पड़ा? तो अब भी अगर उनसे मुलाकात उनके जमात के लोगों की, उनके ख़ानदान के अफराद की, उनके वकीलों की हो जाए तो ये उनका हक़ है। साहबजादा हामिद रज़ा साहब के ख़िलाफ़ एक अदालत ने उनको नाअहल करार दे दिया, सज़ा सुना दी, और उनकी सीट भी उनको डी सीट कर दिया। और वहाँ इलेक्शन कमीशन ने चट मंगनी पट व्याह वाला काम किया, सीट खाली करार दे के फ़ौरन उसे इलेक्शन करवा के एक नया बंदा, अपना एक बहुत बड़ा टाउट राजा रियाज, उसके बेटे को वहाँ से जितवा दिया। राजा रियाज से कुरान पे हाथ रखवाओ, उसके बेटे से रखवाओ, यह इलेक्शन करवाने वालों से रखवाओ। अगर फेयर इलेक्शन हों तो क्या ये जीत सकते हैं? अवाम जिनकी शक्लें देखने के लिए तैयार नहीं हैं, जिनका नाम सुनने के लिए तैयार नहीं हैं, उन लोगों को आपने जिस तरह जितवाया है और उस पर वाह वाह और के डोंगरे बरसाए हैं, नवाज शरीफ ने भी, मरीम साहबा ने भी, हमने बड़ा तीर मार दिया। तो कोई एक आज़ाद इलेक्शन कमीशन साहब, अब इलेक्शन कमिश्नर साहब, मैं आपसे सवाल करता हूं कि आप तो जनवरी से रिटायर हो गए हुए हैं, अब साल पूरा होने वाला है, आपने ओहदा नहीं छोड़ा, ना तनख्वाह छोड़ी है, और जहां अभी अदालतों के फ़ैसले आने बाकी हैं, ज़ाहिर है जिस अदालत से आपने सज़ा दिलवाई है साहबजादा हामिद रज़ा साहब और उनके साथियों को, इस अदालत को दुनिया में कोई मानता नहीं है। ये आपने अपने सियासी मुखालफिन के लिए दहशत गर्दी के केस बना बना के, दहशत गर्दी की अदालतें, साहबजादा हामिद रज़ा दहशत गर्द है, शिबली फराज दहशत गर्द है, उमर अयूब दहशत गर्द है। ये दहशत गर्द हैं सारे जिनको आपने दहशत गर्द करार दिया। पहले आपने 3-4 बड़े बड़े दहशत गर्द, डॉक्टर यास्मीन राशिद, शाह महमूद कुरैशी, एजाज चौधरी, सरफराज चीमा और
محمود الرشید جیسے 70 سال کے بزرگ جو ہیں ان کو دہشت گردی کی عدالتوں نے ان کے کیس چلا کے ان کو 2-3 سال سے بند کیا ہوا ہے. کبھی آپ کا ضمیر بھی آپ کو ملامت نہیں کرتا؟ کبھی آپ کو کچھ خیال نہیں آتا کہ ہمیں جواب دینا ہے کہیں جا کے؟ صاحبزادہ حامد رضا محدث اعظم پاکستان، عاشق رسول اور ناموس رسالت پہ پیرا دینے والا محدث، حضرت مولانا سردار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا پوتا ہے، اور حضرت مولانا سردار احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ عاشق ان کو جانتے ہیں، اہل محبت ان کو پہچانتے ہیں، اور اس گھر کی عزت و حرمت کا بھی سب کو پاس ہے. لیکن آپ نے کوئی پاس نہیں کیا، اور دہشت گردی کی عدالت میں ان کے خلاف کیس چلا. اور دہشت گردی کی عدالت وہ خاندان، وہ مدرسہ اور وہ مدارس کا ایک سسٹم ہے ان کا سارا، جو دہشت گردی کے خلاف ہمیشہ لڑتے رہے. ان کے والد صاحب سے میرے سیاسی اختلاف تھے بہت سارے، لیکن وہ ہمیشہ اپنی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کھڑے ہوئے اور دہشت گردوں کے خلاف نبرد آزما رہے، لڑتے رہے، کلمہ حق کہتے رہے. ان کا صاحبزادہ بھی ان کے مشن پہ بھی تھا دہشت گردوں کے خلاف، وہ بھی ننگی تلوار تھا. اس کو آپ نے دہشت گردی کے کیس میں سزا دی، اور دہشت گردی کا کیس کیا تھا؟ جھوٹا بنایا ہوا ایک مقدمہ تھا. ان کی خواتین پہ بھی مقدمے بنائے، چادر چار دیواری کا تقدس بھی پامال کیا. اور ستم بالائے ستم یہ ہے کہ اب جیل میں آپ اس نے خود آ کے، صاحبزادہ صاحب نے آپ خود آ کے گرفتاری دی. تو اکثر عدالتیں تو اس بات کی عزت کرتی ہیں کہ ایک بندہ خود پیش ہو گیا ہے، اس نے اپنے آپ کو قانون کے سامنے سرنڈر کر دیا ہے، اس کے ساتھ رعایت والا برتاؤ ہوتا ہے. لیکن اب مجھے جو خبریں مل رہی ہیں کہ جیل میں ان کو تنگ و تاریک کوٹری میں رکھا ہوا ہے. MNA ہیں، ایک جماعت کے سربراہ ہیں سنی اتحاد کونسل کے، اور انہوں نے بہت پاکستان کے لیے سرو کیا ہے، خدمت کی ہے پاکستان کی. اور جو یہاں سہولتیں کوٹ لاجپت جیل میں اور اڈیالہ میں آپ کے لاڈلوں کے پاس تھیں اور آپ کی لاڈلیوں کے پاس تھیں، چلیں اتنی نہیں تو اس سے 50% ہی انسان تو ہیں، ان کا بھی کوئی حق ہے، انسانی حقوق ان کا بھی حق ہے، وہ بھی انسان ہیں. جو بھی اس کے پیچھے ہے اس کو اپنی اداؤں پہ غور کرنا چاہیے، اس وقت کا سوچنا چاہیے جس وقت سارا کچھ آپ کو فیس کرنا پڑے گا. میں مطالبہ کر رہا ہوں کہ انہیں جیل میں بہتر سہولتیں دی جائیں. ان کے گھر والوں کو جو ہفتے میں ایک دن ملاقات کا خاص مخصوص ہوتا ہے، ملاقات کی اجازت دی جائے. اور وہ MNA ہیں، جب آپ نے ان کے خلاف مقدمہ بنایا تو MNA تھے. ابھی بھی جب تک عدالتوں سے فیصلہ نہیں آ جاتا، ابھی تو ہائی کورٹ جائیں گے، سپریم کورٹ جائیں گے، تو اس وقت تک آپ ان کو ڈی سیٹ کیسے کر سکتے تھے؟ آپ نے بڑی جلد بازی کی، بڑی پھرتیاں دکھائی، یہ پھرتیاں آپ کو مہنگی پڑیں گی. صاحبزادہ صاحب کو جیل میں ان کی جو قانون انہیں حق دیتا ہے وہ سہولتیں فراہم کریں. دوسرا ایک بڑا حادثہ یہ ہوا کہ پاکستان سنی تحریک کے دفتر یہاں ثروت اعجاز قادری صاحب کے گھر قادری ہاؤس پہ چھاپا مارا گیا. چھاپا مارا گیا اور کہا گیا کہ وہاں سے کچھ بطہ خور گرفتار کر لیے ہیں، کچھ بطہ خوروں کو کچھ کے خلاف قتل کے پرچے تھے، کچھ کے خلاف فلاں کے مقدمے تھے، کچھ کے خلاف ناجائز اسلحے کے. اور چند دن نہیں بلکہ اس سے ایک دن پہلے، مجھے تو نہیں پتا تھا، ثروت اعجاز صاحب بھی سرکاری علماء کنونشن میں گئے ہوئے ہیں، لیکن انہوں نے بتایا کسی ٹی وی چینل پہ کہ میں تو علماء کنونشن میں گیا ہوا تھا. علماء کنونشن میں جانے کا صلہ ان کو یہ ملا کہ اگلے دن ہی گھر پہ چھاپا پڑا اور چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا گیا. گھر کی خواتین کو بھی دھکے دیے گئے، تھپڑ مارے گئے. کیا اس پہ بلاول زرداری کو کچھ شرم محسوس ہوئی؟ آصف زرداری کو، آصفہ کو، فریال تالپور کو، مراد علی شاہ کو، شرجیل میمن کو،
नासिर शाह को, और जमहूरियत का नाम लेते हो, कुछ शर्म भी करो। किसी के खिलाफ पर्चा है तो उसके वारंट गिरफ्तारी दो और उसको बुलाओ थाने, अगर वो नहीं आता तो उसको जाके ले आओ। लेकिन जब एक बंदा तामुन कर रहा है, हर तरह का तामुन कर रहा है, चंद दिन पहले वजीर खारजा साहब मिल के आए उनको उसी कादरी हाउस में, इतना बड़ा दहशत गर्द था, तो वजीर दाखिला साहब मोहसिन नकवी साहब जवाब दें कि दहशत गर्द को मिलने क्यों गए थे। और जिस उलमा कन्वेंशन में आर्मी चीफ और प्राइम मिनिस्टर दोनों मौजूद थे, उस कन्वेंशन में उनको दावत क्यों दी थी अगर वो दहशत गर्द हैं तो। पर्चे और मुकदमे एक दिन पहले तो नहीं हुए, बकौल आपके कई सालों के ये पर्चे हैं उनके खिलाफ। और वैसे अगर आप बर्दाश्त करें, आप में कोई जमहूरियत एक रस्सी बराबर भी हो, तो फ़कीर का सवाल ये है, जिन दहशत गर्दों के खिलाफ बत्ताखोरी की गवाहियाँ खुद आपके सारे इदारे देते रहे, जिनके खिलाफ कई कई कत्लों के केस हैं, वो तो सारे आपकी काबीना में बैठे हुए। उनको तो हारे हुओं को आपने 47 पे जितवा के 17-18 सीटें दी हैं। काश कुछ शर्म होती है आपको बिलावल साहब, कुछ हया होती। आप इस मुल्क के वज़ीर आज़म बनना चाहते हैं, ड्रामा बाजियाँ करते हैं कि जाते हुए जनाब एक औरत ने ऊपर से आवाज़ दी तो बिलावल साहब देख के मुस्कुरा रहे हैं। बिलावल साहब की गुफ्तगू सुन के औरतों ने बिलावल जिंदाबाद के नारे लगा दिए। आपके नाना भी मुझे पता है, इसलिए कि मैंने तो उनके 2-3-4 जलसों में भी शिरकत की। 1-2 जलसों में मैं स्टेज पे भी था, और किस लिए था? नाज शरीफ पढ़ने के लिए था। 1970 के इंतखाबात में यहाँ हमारे हल्के में वो खड़े थे। वो भी उनकी आगाज़, उनकी परवरिश तो इस्टेब्लिशमेंट की गोद से। अयूब खान को वो डैडी कहते थे, फील्ड मार्शल अयूब खान को। बाद में कुछ उन्होंने जमहूरी रूप धार लिया, और लोग अवाम जो हैं, अवाम इन्होंने समझा कि ये जमहूरी लीडर है, कोई ये अवाम की बात करता है, ये रोटी कपड़ा मकान की बात करता है। लोग उनके साथ बहुत सारी उम्मीदें लगा के बैठ गए। आप नाम उनका लेते हैं कि मैं भुट्टो शहीद का नवासा हूँ, बेनज़ीर शहीद का बेटा हूँ, लेकिन आपका कोई काम भी जमहूरी नहीं है। आपने 26 और 27वीं तरमीम वाला शर्मनाक कारनामा करवाया, जिससे पाकिस्तान की अदलिया को नेस्तो नाबूद कर दिया आपने। अब कोई गरीब वहाँ इंसाफ लेने भी नहीं जा सकता। और ये मैं पूरी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ कि अब जो बेचारे पकड़े हुए हैं, घरों से उठाए हुए हैं, जो ना किसी जुलूस में गए थे, ना किसी जलसे में गए थे, ना उनका किसी तहरीक से ताल्लुक़ है, ना किसी तंजीम से ताल्लुक़ है, वो जेलों में है। अदालत कई महीनों की तारीख देती। उनके छोटे छोटे बच्चे हैं, औरतें हैं, घर, बेटियां हैं, बेटे हैं, और कमाने वाला भी कोई नहीं। तो आप सोचें कि वो आपको दुआएं देते होंगे, और उनकी बद दुआओं से बचें। और जो भी जिम्मेदार है उनको जेलों में रखने का, मैं उन सब से कह रहा हूँ, उन मजलूमों की बद दुआओं से बचो। मरियम नवाज साहबा, आप कहती हैं मुझे रात नींद नहीं आती, तो मैंने पहले भी एक दिन कहा था, रात नींद कैसे आएगी जब आपके सूबे में हज़ारों अफराद पे जुल्म हो रहा होगा, तो नींद कैसे आएगी? शहबाज शरीफ साहब, ये दुआएं करने वाले अब आपके लिए दुआएं नहीं कर रहे। आपके चेहरे पे हर वक्त परेशानी है, आपकी रात की नींदें भी उड़ी हुई हैं। आपको पता है, मुझसे ज़्यादा आपको पता है कि आप किस प्रॉब्लम में हैं, आपको किस किस तरफ से ख़तरे हैं, ये आपको पता है। अंदर खाते दरूने खाना हंगामे हैं क्या क्या, ये आपको पता है सारा कुछ। आप चैन से नहीं बैठे हुए, और ये मजलूमों की बद्दुआएं हैं, मैं कहता हूँ। और ये तो आपने भी सुना हुआ है, एक दफ़ा नहीं 1000 दफ़ा, हर मुसलमान ने ये सुना हुआ कि मजलूम की दुआ सीधा अर्श इलाही पे जाती, उसके रास्ते में कोई रुकावट नहीं है। तो जिन मजलूमों को आपने जेलों में बंद किया हुआ है, जिनका घर कमाने वाला भी कोई नहीं, खिलाने वाला भी कोई नहीं, जिनके बच्चे बेचारे परेशान हैं, वो आपको दुआएं देते होंगे। इस पे गौर फरमाएं।
میں ثروت اعجاز قادری کے گھر چھاپے کی مذمت کرتا ہوں اور باقی علماء اہل سنت سے اور تنظیمات اہل سنت سے بھی گزارش کرتا ہوں. پہلی تنظیمات اہل سنت کی جو میٹنگ لاہور فلیٹی میں ہوئی تھی، فقیر نے آپ کی خدمت میں جو عرض کیا تھا، شاید آپ کو یاد ہو، جب تک اس راہ پہ آپ واپس نہیں آئیں گے، اسی طرح اکیلے اکیلے کر کے آپ پہ اٹیک ہوگا، آپ کا نام و نشان مٹا دیا جائے گا. وطن کی فکر کر ناداں، قیامت آنے والی ہے، تیری بربادیوں کے تذکرے ہیں آسمانوں میں. سعد رضوی غائب 13 اکتوبر، نومبر، دسمبر، کتنے مہینے ہو گئے، دونوں بھائی غائب. کوئی ادارہ ذمہ داری لینے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی عدالت کیس لینے کے لیے تیار نہیں ہے. ایک گھر پہ چھاپا، سنی اتحاد کونسل کا سربراہ اندر. تو اس سے کیا سمجھا جائے کہ آپ کسی ایک مخصوص طبقے سے کو بدلہ لے رہے ہیں، اس طبقے سے جس نے آپ کی بھرپور حمایت کی، اس کو آپ کوئی سزا دینا چاہتے ہیں کہ آئندہ کبھی بھی ہماری حمایت کا سوچنا بھی نہ. وہ جماعت جس کو آپ نے آج تک کچھ نہیں دیا، آپ نے جعلی 17 سیٹیں دیں بھتہ خوروں کو، دہشت گردوں کو، جنہوں نے سپاہی بھی وہاں مارے، پولیس والوں پہ بھی حملے کیے، فوجیوں پہ بھی حملے کیے، ان کو آپ نے 17 سیٹیں دی، گھر بیٹھے ہوئے ہارے ہووں کو دی. اور جس طبقے نے دہشت گردی کے خلاف ہمیشہ آپ کا ساتھ دیا، ان کو آپ نے پورے ملک میں سے ایک سیٹ بھی نہیں دی. اور اب ایک ایک کر کے آپ ان کو ان کی حمایت کا بدلہ چکا رہے ہیں. پہلے ایک پہ، پھر دوسرے پہ، پھر تیسرے پہ، باری لائن میں سب لگے ہوئے، سب کی باری آئے گی. یہ جاگنے کے لیے تیار نہیں ہیں، یہ ایک دوسرے کا تماشا دیکھتے ہیں. دیکھتے رہیں، کب تک دیکھیں گے. کاش یہ فقیر کی اس دن بات مان لیتے، احتجاج کی کال دیتے، چند دنوں کے اندر اندر معاملات بالکل نارمل ہو جاتے. لیکن لمبا کام ڈال دیا گیا. 25 جنوری اور پھر اب جنوری سے اپریل، لوگ بھول بھال جائیں گے کہ یہ کس کے خلاف کانفرنس کر رہے ہیں، کس کی حمایت میں کر رہے ہیں، کیا کہنا چاہتے ہیں. جو بچے اندر ہیں جیلوں میں، بہت ساروں کے امتحان بھی گئے، بہت ساروں کی نوکریاں گئیں، بہت ساری مسجدیں جن کی وجہ سے بند ہیں، جن کے اندر ہونے کی وجہ سے، جن مسجدوں کو ابھی تک آپ نے سیل کیا ہوا ہے، خاص کر مسجد رحمت للعالمین، جہاں نہ اذان ہو رہی ہے نہ جماعت ہو رہی ہے. میاں صاحب، اس کا حساب کس کو دینا پڑے گا؟ آپ وزیر اعظم ہیں، آپ کی بھتیجی وزیر اعلیٰ ہے، آپ ایک دوسرے کو روز مبارک دیتے ہیں کہ جناب ملک جو ہے اوپر جا رہا ہے، ملک اوپر چلا گیا، 1.5 ارب کا قرضہ مل گیا IMF سے. یہ جو ظلم ہو رہا ہے، جو مسجدوں کو آپ نے ویران کیا ہے اور مزید کر رہے ہیں، ابھی تک چھاپے مار رہے ہیں، آپ بھی اپنی اداؤں پہ غور فرما لیں. اس کا جواب یہاں بھی دینا پڑے گا. میرا دل کہتا ہے بہت جلدی باری آ رہی ہے، یہاں بھی جواب دینا پڑے گا. اور وہاں تو دینا ہی پڑے گا. وہاں جواب دینا پڑے گا جہاں کوئی چالاکی نہیں چلے گی، جہاں کوئی استثناء بھی نہیں ہوگا، جہاں نعرے بجن کے والے بھی نہیں ہوں گے، جہاں خوشامدی ٹولہ بھی نہیں ہوگا. وہاں جواب بڑا سخت دینا پڑے گا. فقیر کی رائے یہ ہے کہ جتنی جلد ہو سکے دنیا میں اس کی معافی تلافی کر لیں. جو بھی میری بات سن رہا ہے، اگر اس کے دل کو بات اچھی لگے کہ یہ بات ٹھیک کہہ رہے ہیں، تو اعلان عام کریں کہ ہم سب کو رہا کرنے کا اعلان کر رہے ہیں. کوئی ظلم نہیں کیا انہوں نے، کوئی جرم نہیں کیا انہوں نے، کوئی نافرمانی کی تحریک نہیں چلائی، اقصیٰ کی حمایت میں نکلے تھے. اور صاحبزادہ حامد رضا نے کوئی قانون شکنی نہیں کی، اور صرف اس کا جرم یہ ہے، سب سے بڑا جرم جو آپ کے نزدیک جرم ہے، کہ اس نے PTI کا ساتھ دیا. تو PTI کا ساتھ تو آپ نے بھی دیا تھا.
اور میں ان سے کہہ رہا ہوں جو طاقتور ہیں، آپ نے بھی پی ٹی آئی کا ساتھ دیا تھا، پھر یہ سزائیں آپ کے لیے بھی ہونی چاہیے۔ اگر پی ٹی آئی کا ساتھ دینا اتنا بڑا جرم ہے کہ آپ نے پی ٹی آئی کے بندوں کو دہشت گردی کی عدالتوں سے سزائیں دلوا کے 75 سال کے بزرگوں کو بند کیا ہوا ہے، تو پھر یہ سزائیں تو آپ کو بھی ہونی چاہیے نا۔ آپ نے ساتھ دیا بقول، یہ نواز شریف بھی کہتا ہے، شہباز بھی کہتا ہے، زرداری بھی کہتا ہے، بلاول بھی کہتا ہے، اور فیصل واؤڈا بھی کہتا ہے، اور آپ کے جتنے سپوکس مین ہیں وہ سب کہتے ہیں کہ 18 میں آپ لائے تھے پی ٹی آئی کو، سب کہتے ہیں، واللہ عالم۔ ہاں، یہ کہتے تو اس لیے ہیں کہ ہم ڈی گریڈ کریں ان کو، ہم بتائیں کہ عوام ان کے ساتھ نہیں تھے، لیکن اگر یہ ان کی بات سچی ہو تو پھر آپ استحکام پارٹی کو لے آئیں، آپ کسی اور پارٹی کو بھی لے آئیں، آپ اگر لا سکتے ہیں تو آپ تو اسی طرح کا لا سکتے ہیں جس طرح کا 47 والوں کو لائے ہیں، اور پورے پاکستان میں کسی صوبے میں کسی شہر میں کوئی انہیں تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں۔ تو فقیر کی گزارشات پہ غور فرمائیں، عام معافی کا اعلان کریں، خاص کر کہ وہ مظلوم کسی پارٹی سے بھی ہوں، جو مظلوم ہے آپ کو پتہ ہے، جن پہ جعلی پرچے ہوئے ہیں وہ آپ کو پتہ ہے، جن کو سزائیں دلوائی گئی ہیں آپ کو پتہ ہے، ان کی رہائی کا اعلان کریں اور دنیا میں معافی تلافی کر لیں۔ دنیا میں معافی تلافی آسان ہے، آخرت والی معافی تلافی بہت مشکل ہوگی، وہاں جواب بھی دینا پڑے گا، حساب بھی دینا پڑے گا، اور ایک ایک ظلم کا میرا پروردگار بدلہ بھی لے گا۔ اللہ تعالیٰ پاکستان پہ رحم فرمائے۔